ہیلو السلام علیکم جگری یارو کیا حال ہے کڈو یاد کیتا نے اج اسا پردیسیاں کو ہاں پیسے چاہیے جن کون کو نمبر میرا کہہ دیتا ہے او ہو میں جناب علی میں نمبر بند کر کے ہم تو دے سڑا کوئی پیسے شیسے کونن اتنے ایسے تو کوئی بھی سلام نہیں کرے نا آج اتنے آیا تو تم سلام کرنے لگ گئے ہو کوئی قدر شدر کونی تاری نا یار نا اتنے تو سلام نکلا ہی نہیں کیتا تے ہون تو سم پیسے منگ دے ہو واتے ایسا منگ دے رہا ہوں تاری کھنے پیسے اگی میں بڑے دیتے ہیں 11 سال میں تے راگ گیا کہنے والا آگ رہتے جیلے منگو تک لے کتی پووے نے اگلے آدھے کتے کیرے موقع تے دیتے ہیں کوئی ثبوت ہے نے نا بابا نا کوئی گرنٹی شرنٹی کونی ہاں اللہ حافظ دوستو اے بچ کے رہو یہ دے فون آنے راس میں آقا سا سیان دی نا تو آپ کو بڑے خدمتاں کیتیاں سے ہاں